پاکستان میں کچھ لوگوں کے لیے یہ مونچھیں وجہ شہرت اور شاید وجہ زحمت بھی بن جاتی ہیں. یہ تو 1992 کا بات ہے جب میں نے امیر محمد خان آف قلعہ باغ کا انٹرویو سنا تھا تو میں اسے متاثر ہو کر یہ منچی میں نے بھی چھوڑ دیا. ہمارا خاندان میں اس سے پہلے اتنا بڑا منچی نہیں تھا اور یہ تو ہمارا شوق تھا. 10 اور 10-20 انچ ہے, 10 یہاں 10 یہاں. ہمارا گاؤں میں جو اس سے پہلے ایک تنظیم تھا اس نے جو ہمارا منچی کٹوائی تھی نا, یہ اسے پہلے میں نے تصویر کھینچی. وہ اسے پہلے جو تھا نا وہ تو ہمارا 16-17 سال سے تھا, جس نے کاٹا تھا اسی کے پاس پڑا ہے. میں نے اسے مانگا بھی لیکن نہیں دیا, اس نے دیوال پہ لگا دیا. ہمت نہیں ہارا اور ابھی جو ہے نا وہی منچے ہیں, انشاءاللہ پھر بھی بڑا ہو جائے گا اسی طرح. یہ جو ابھی ہے یہ تو 1 سال کا ہے, تو آپ خود اندازہ لگا لے کہ 2 سال میں یہ کتنا بڑا ہوگا. خاص قسم سا تیل دیتا ہے جو ہے نا بادام سے بنا ہوا ہے اور وہ دبئی سے آتا ہے. رات کو ہم اس کو ترشتے ہیں, پھر صبح ڈو صابن سے دھوتا ہے, پھر اس کو جیل لگانا پڑتا ہے. جو جیل ہے نا وہ جرمن سے آتا ہے. حکومت نے آفر کیا تھا کہ ہم آپ کو 2000 روپے ہم دے گا مہینہ پہ, اور گارڈ بھی دے رہے, لیکن میں نے بولا گارڈ نہیں لے رہے, اور 2000 روپے بھی اس کا آفر بھی میں نے قبول نہیں کیا. ڈرک سے آپ ہم سے ملتے, انکل اگر آپ خفا نہ ہو تو ہم ایک تصویر کھینچ لیتے, تو ہم نے بولا ہم پلیز کیوں, مجھ نہیں تو کچھ نہیں, یہ واقعی بات ہے. ارے پوچھو نہیں مجھے,